तहरीक इंसाफ के रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हुकूमत ने आज फिर हस्ब मामूल तीसरी दफा इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की कि इस पर फैसला रोक दिया जाए, क्योंकि हमने मजीद डॉक्यूमेंट्स, मजीद दस्तावेजात फाइल करनी है इमरान खान के खिलाफ। इलेक्शन कमीशन ने इस पर बरहमी का इजहार किया और कहा कि 3 दफा हम आपको ये मोहलत दे चुके हैं। उन्होंने कहा कि जी हमारे वकील अकरम शेख साहब बीमार हैं, लाहौर में हैं, वो आ नहीं सकते। और जब इलेक्शन कमीशन ने उनके नुमाइंदे से पूछा कि वो कौन सी दस्तावेजात हैं जो आप देना चाहते हैं, और आपने स्पीकर को रेफरेंस फाइल करते हुए वो दस्तावेजात क्यों नहीं दी, तो उनके वकील ने कहा कि जी मुझे नहीं पता वो कौन सी दस्तावेजात हैं, उसको पता ही नहीं था। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हुकूमत की ये मज़ाहमत, हुकूमत की ये साजिशें, ये सिर्फ इस वजह से हो रही हैं कि हुकूमत जानती है कि इस रेफरेंस में कोई जान नहीं है, और अगर इमरान खान के खिलाफ स्पीकर का जो रेफरेंस है वो इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया, तो हुकूमत की सोच ये है कि वो जो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त केस चल रहा है उस पर असरअंदाज होगा। नफसियाती तौर पर हुकूमत एक शिकस्त खोरदा पार्टी नजर आएगी। इसलिए तीसरी दफा 16 दिसंबर, 26 दिसंबर और आज 10 जनवरी को उन्होंने तारीख की दरख्वास्त की, और इलेक्शन कमीशन ने उनको आखिरी मोहलत दी है कि आप 18 तारीख को ये दस्तावेजात या जो भी आपके दलाल है मुकम्मल करें, क्योंकि इमरान खान की जानिब से और जहांगीर तरीन की जानिब से उनके वकीला ने तमाम दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। हर चीज हमने इलेक्शन कमीशन के सामने पेश कर ली है, तो इसलिए ये आखिरी मोहलत है। इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि 18 तारीख को ये दोनों रेफरेंसेस जो हैं ये खत्म हो जाएंगे और इलेक्शन कमीशन इनको रिजेक्ट कर देगा। आज की कार्रवाई के हवाले से फवाद आपको बताएंगे कि आज क्या हुआ। जी फवाद। जी, आज 2 बुनियादी जो नुकात हैं उनके ऊपर बहस हुई। जब आज आगाज हुआ प्रोसीडिंग्स का, तो रहमान मलिक साहब की जो रिपोर्ट हैसियत एडिशनल डायरेक्टर FIA उन्होंने हुदैबिया मिल में जमा करवाई थी, और जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चेयरमैन नैब को उन्होंने कॉपी भेजी थी, उसके ऊपर बहस हुई। उसमें जो लोग ये कहते हैं कि मनी ट्रेल अवेलेबल नहीं है, उन्हें ये चाहिए कि वो 249 सफहात की जो रिपोर्ट है रहमान मलिक साहब की, उसको एक दफा पढ़ लें। एक रुपए का उसमें हिसाब है कि पैसे पाकिस्तान से किस तरह दुबई, लंदन, और ये जो सारा इल्जाम ICIJ का है वो किस तरह एक पेनी का हिसाब उस रिपोर्ट में मौजूद है। मामला ये हुआ कि 3 जाली अकाउंट्स पाकिस्तान में खोले गए, 3 जाली अकाउंट्स लंदन में खोले गए। लंदन में जो अकाउंट्स खोले गए वो काजी फैमिली के थे। पाकिस्तान में जो अकाउंट्स जो हैं वो खोले गए थे वो मोहम्मद रमजान, असगर अली और सलमान जिया के नाम से थे। इन 3 अकाउंट्स में मिलियंस ऑफ डॉलर्स की ट्रांजैक्शंस की गई, यानी यहां से पाकिस्तान से पैसा बाहर जाता था और पाकिस्तान में पैसा वापस लाया जाता था, जिसको फिर बाद में वजीर आजम बन के नवाज शरीफ साहब ने खुद ही 1992 में ये एमनेस्टी दे दी कि बाहर से आने वाले पैसे को कुछ नहीं पूछा जाएगा, और पहले पैसा पाकिस्तान से हुंडी के जरिए बाहर गया, फिर पैसा पाकिस्तान वापस आया हुंडी के जरिए। और इसके लिए जो 3 अकाउंट्स इस्तेमाल किए गए पाकिस्तान में, वो हबीब बैंक KG ज़्यूरिख में मोहम्मद रमजान, असगर अली और सलमान जिया के थे, और जो लंदन में इस्तेमाल किए गए वो काजी फैमिली के थे। यहाँ पर एक और पॉइंट भी मैं आपको ये बता दूं कि ये जो 3 अकाउंट्स पाकिस्तान में इस्तेमाल किए गए थे, ये लोग एग्जिस्ट ही नहीं करते, ये लोग हैं ही नहीं। टोटल जाली अकाउंट्स बनाए गए और उसमें पैसे लाए गए। दूसरी बात जो इम्पोर्टेंट थी वो ये थी कि ये रेफरेंस जब फाइल हुआ 2 FIRs की बुनियाद के ऊपर, इसमें असगर जनाब भुट्टा, नसीर भुट्टा साहब एक MNA थे PMLN के। आप देखिए कि सिस्टम किस तरह मैनिपुलेट किया जाता है। नसीर भुट्टा साहब MNA थे मुस्लिम लीग नून के, उनको बाद में एडिशनल अटॉर्नी जनरल बनाया गया। वो हाई कोर्ट में पेश हुए जस्टिस फर्रुख इरफान साहब और ख्वाजा इम्तियाज साहब के सामने, और जस्टिस फर्रुख इरफान साहब, जिनका नाम अभी पनामा पेपर्स में भी है और बहामास में भी है, उन्होंने उन मुस्लिम लीग नून के MNA ने अटॉर्नी जनरल के तौर के ऊपर अदालत में पेश होकर कहा कि हुकूमत इस केस में मजीद कार्रवाई नहीं चाहती, और अदालत ने वो रेफरेंस क्वैश कर दिया।
آج نعیم بخاری صاحب نے اس جو رپورٹ ہے اس کے اوپر ریلائی کیا، تو ججز کا سوال یہ تھا کہ کیا اس کیس کے اوپر پروسیڈنگز کے اوپر ریلائی کیا جائے جو کویش ہو گیا ہے، تو اس کے اوپر یہ بات جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ کیا ایسی کویشمنٹ جو اس طرح سے مینیپولیٹ کر کے سسٹم کو لی گئی ہو، جس میں مسلم لیگ کے اپنے ہی ایم این اے کو اٹارنی جنرل بنا کے پیش کیا جائے اور وہ کہہ دے کہ ہم نے اس کو مزید نہیں چلانا، کیا اس کو بنیاد بنا کے ہم پروسیڈنگ سے آؤٹ کر سکتے ہیں؟ دوسری اہم بات جو یہ ہوئی کہ ججز نے کہا کہ رحمان ملک صاحب جب بعد میں انٹیریئر منسٹر بنے تو انہوں نے اس کو پرسو کیوں نہیں کیا؟ تو آپ کو یاد ہوگا یہی تو رونا ہے پاکستان میں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ مکمکا ہوا، سی او ڈی ہوئی، اور اس کے بعد جو پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئی انہوں نے نواز شریف صاحب کے خلاف ان تمام کیسز کو پرسو ہی نہیں کیا، اس کو چھوڑا ہی نہیں. اور یہ جو رپورٹ ہے اسی کے اوپر بعد میں آپ کو پتا ہے بی بی سی نے اس وقت فلم بھی بنائی تھی، پاکستان ٹو پاک لین وایا الفورٹ. یہ وہ تمام منی ٹریل ہے جس کو یہ بتایا جاتا ہے. دوسری بات جو اہم بات اس آج ڈسکشن میں آئی ہے وہ حسن نواز شریف صاحب کے کمپنیز ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے قومی اسمبلی میں کہا کہ 2005 میں جب جدہ کی مل بکی تو کاروبار کے لیے بچوں کو پیسے دیے لندن میں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2001 میں فلیگ شپ کو 2099 جو فلیگ شپ انویسٹمنٹ ہے اس کو 1.6 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ حسن نواز صاحب نے لون دیا. اسی طرح ایک اور کمپنی حسن نواز صاحب نے کیو ہولڈنگز کے نام پہ بنائی، اس کو بھی انہوں نے جو ہے وہ لون دیا. تو سوال اب ججز کے سامنے جب یہ بریک ہوئی ہے تو اس وقت یہ تھا کہ جب نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پیسے 2005 میں آئے اور اس سے پہلے بچے خود کہہ رہے ہیں 99 میں حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اسٹوڈنٹ تھا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1999 میں وہ اسٹوڈنٹ تھے تو 2001 میں بلینر کیسے ہو گئے اور یہ پیسے جو ہیں یہ کہاں سے آئے؟ یہ سوالات ہیں جن کے اوپر اب دوبارہ ریزیوم ہوگی ہیئرنگ تو بات ہوگی. ایک بات جو پاناما میں ثابت ہو چکی ہے اور وہ نواز شریف صاحب کی اپنی تقاریر میں سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب، ان کی فیملی، والد مرحوم صاحب کے زمانے سے یہ لوگ پاکستان سے باہر اپنی دولت منتقل کرتے چلے آئے ہیں. وہ اس وقت سن 70 کے عشرے میں، سن 80 میں جب یہ حکومت میں آئے، سن 90 میں اس بات کے بے شمار شواہدات موجود ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے دبئی میں بزنس سیٹ اپ کیا، جدہ میں سیٹ اپ کیا، یہ پاکستان سے باہر اپنی دولت منتقل کرنے کی اور کرپشن منی کو بھیجنے میں یہ ایکسپرٹ ہو چکے ہیں. یہ بات ایک دفعہ نہیں بارہا ثابت ہو چکی ہے کہ انہوں نے مسلسل پچھلے 25-30 سال میں، بلکہ زیادہ کے عرصے میں، انہوں نے پاکستان سے دولت کما کر غیر قانونی طور پر باہر منتقل کی، باہر اثاثے بنائے، اپنے نام پر نہیں بنائے، بچوں کے نام پر بنائے. بچے بھی بیچارے جھوٹ بولتے ہوئے پکڑ گئے انٹرویوز میں، اور یہ خود بھی انہوں نے قوم سے قومی اسمبلی کے خطاب میں جھوٹ بولا. انہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی، انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی. اچھا جج صاحب، ایک سوال ہے اس میں بتا دیں کہ جو پہلا پیسہ یہ ہنڈی کے ذریعے پاکستان سے باہر بھیجتے رہے ہیں، پھر بینک آتے رہے ہیں، کیا پی ٹی آئی نے کوئی ایسا ثبوت جمع کرایا ہے سپریم کورٹ میں؟ اچھا، آج جو ساری بحث ہوئی ہے وہ 249 صفحات کی جو رپورٹ ہے رحمان ملک صاحب کی وہ بتاتی ہے، اور وہ ایگزیکٹلی ایک روپے کا حساب دیتی ہے کہ وہ پیسے کس طرح سے باہر گئے اور کس طرح سے واپس آئے. جس طرح سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اب لیگل پوائنٹ یہ آیا ہے کہ جس طرح سے انہوں نے ہائی کورٹ میں یہ پروسیڈنگز کویش کروائی، اپنا ہی اٹارنی جنرل پیش کر کے اور اپنی ہی حکومت میں ملا کے کویش کرائی، تو کیا اس کا جو ثبوت ہے وہ یہاں پیش ہونا چاہیے یا نہیں؟ مطلب یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے بکری سامنے ہے جو ہم کہتے ہیں کہ یہ بھی آپ کو بھی پتا ہے بکری ہے، مجھے بھی پتا ہے بکری ہے، بٹ ثابت کرے کہ یہ بکری ہے. ان کے صاحبزادے نے کروڑوں، 80 کروڑ سے زیادہ کی رقومات جو ہیں اپنے والد کے اکاؤنٹ میں باہر سے پاکستان ٹرانسفر کی ہیں. وہ دولت کہاں سے آئی، وہ کیسے آئی؟ آپ نے جو سوال پوچھا ہے اس کا جواب اس میں بھی مل جاتا ہے کہ یہ جو رقومات باہر سے آتی رہیں یہ کہاں سے، ان کا سورس کیا تھا، ان کا اوریجن کیا تھا. تو یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ انہوں نے پچھلے 30-40 سال میں ہمیشہ غیر قانونی ذرائع سے پیسے باہر منتقل کیے اور پھر واپس بھی بھیجے اس میں سے. شکریہ جی. صاحب، کیا مزید دستاویزات آپ کی طرف سے جمع کرائی جائیں گی؟ کرائی ہیں ہم نے ابھی مزید کرائی ہیں اور ثبوتوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں، ایک روپے کا پتہ ہے کیسے گیا ہے، کیسے آیا ہے. اب باقی جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کیا آگے چلتا ہے، باقی کسر کوئی نہیں رہ گئی. اور اب پی ایم ایل این کو چاہیے کہ فی الفور اپنا نیا وزیر اعظم
کم از کم اس کی نشاندہی کر دیں، لیکن احتیاط رکھیں کہ اس کے نام کے ساتھ شریف نہ لگاؤ، ورنہ وہ بھی پیناما شریف بن احسن جائے گا۔ اقبال یا عبد القادر بلوچ، بلکہ نعیم بھائی کو بنا دیں، کوئی کسی کو بنا دے، آپ کو بنا دے، آپ بھی ان سے بہتر ہے۔